थैंक यू उस्मान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी आप भाइयों से इस दफ़ा काफ़ी ज़्यादा सामना हो रहा है और मुझे बड़ी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह जो लाहौर कलंदर की टीम है वो भी इसी तरह की परफॉर्मेंस देगी जिस तरह की ऑफ फील्ड परफॉर्मेंस लाहौर कलंदर की मैनेजमेंट दे रही। सो थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग ओवर। आपने देखा कि एक ज़माना था कि क्रिकेट में टेस्ट क्रिकेट होती थी, फिर उसके बाद 60 ओवर का वनडे आया, फिर 50 ओवर का आया, फिर T20 क्रिकेट आई और अब T10 के क्रिकेट की तरफ हम जा रहे हैं। तो दिन ब दिन क्रिकेट जो है वो शॉर्ट स्वीट और एंटरटेनमेंट की तरफ जा रही है। सो उस वक्त तकाजे और थे क्रिकेट के, अब बाकी तकाजे भी उस तरह बदलते जा रहे हैं। सो आपने जिस तरह लाहौर कलंदर्स का आप सब भाइयों को पता ही है कि जो कोई नया इनिशिएटिव होता है लाहौर कलंदर किसी से पीछे नहीं रहता। सो ग्रास रूट लेवल पे ट्रायल्स के बाद, प्लेयर्स आइडेंटिफिकेशन के बाद, टूर्नामेंट के बाद, क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया के बाद, यॉर्कशायर के बाद, हाई परफॉर्मेंस सेंटर के बाद हम नया कदम उठाने जा रहे हैं कि क्रिकेट में अब टेक्नोलॉजी जो है वो बड़ी ज़रूरी होती जा रही है कि आप जो है कोचिंग ना सिर्फ मैनुअल कोचिंग करें बल्कि आप उसको टेक्निकली भी फैसिलिटेट करें। सो मुझे बड़ी खुशी महसूस हो रही है ये अनाउंस करते हुए कि लाहौर कलंदर्स हाई परफॉर्मेंस सेंटर स्पेशली स्मार्ट क्रिकेट के साथ पार्टनरशिप करने जा रहे हैं। सरदार साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें इस काबिल समझा और हमारे साथ मिल के इस कदम को आगे बढ़ाने की कोशिश की। इसमें डिफरेंस सिर्फ एक है कि अभी तक जो ट्रेडिशनल कोचिंग होती थी उसमें आपको फिजिकली या मैनुअली आपको समझाया जाता था कि आपने बैट स्पीड कितनी रखनी है और आपका कौन सी चीज़ कम है, कौन सी जो है इम्प्रूव होनी चाहिए। इस टेक्नोलॉजी के थ्रू हम सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हुए सही मानों में जो है वो प्लेयर्स को गाइडेंस दे सकेंगे और हमारे जो कोचेज हैं उनको वो उनकी स्किल को इन्हांस कर सकेंगे अपनी इस टेक्निक को यूज़ करते हुए। सो ये एक और बहुत बड़ा लाहौर का एक कदम है जो बाकी चीज़ों के साथ कि हम जो पाकिस्तान की जो है इनके एक्सक्लूसिव पार्टनर भी हैं और इसके थ्रू हम बाकी जो पूरे पाकिस्तान में जो क्लब्स और इस किस्म की जो फैसिलिटीज़ हैं उनको हम ये सप्लाई भी करेंगे। और आने वाले सालों में आप देखेंगे कि लाहौर कलंदर्स के और बाकी जगह के प्लेटफॉर्म से जो प्लेयर उभर के सामने आएंगे वो प्रॉपर उनकी टेक्निक होगी और प्रॉपर सब कुछ होगा। तो सरदार साहब आपका बहुत शुक्रिया। अब मैं टेक्निकली सरदार साहब को आपको एक्सप्लेन कर देंगे कि इसके अंदर फर्दर हम किस सेंस में जा रहे हैं। अभी हम सिर्फ बैट सेंस के ऊपर आए हैं, फिर हम बॉल की तरफ जाएंगे, उसके बाद हमने हेलमेट की तरफ जाना है और अल्टीमेटली शूज़ की तरफ जाना है। सर थैंक यू मच साहब, वेरी काइंड ऑफ यू, थैंक यू वेरी मच फॉर योर काइंड वर्ड्स। मेरे पास कंप्लीट स्टेटमेंट प्रिपेयर मौजूद है जो मैं पढ़ के आपको बताता हूँ। बेसिकली एक डिवाइस है जो बैट के ग्रिप के ऊपर लगती है और अपने स्मार्ट फ़ोन के जरिए या टैबलेट के जरिए या अपने लैपटॉप के जरिए कोई भी कोचेज या प्लेयर्स अपनी बैटिंग परफॉर्मेंस को एक्सेस कर सकता है। अभी हाल ही में ये इंट्रोड्यूस हुई थी ICC चैम्पियंस ट्रॉफी में और शुमार इंटरनेशनल जो पाकिस्तानी खिलाड़ी ने इस्तेमाल किया। इस साथ में मैंने कहा इस मेजर लीग फॉर फ्रेंचाइज पाकिस्तान सुपर लीग to have this sort of technology in Pakistan. It's the first time ever this technology has been introduced in Pakistan, and now it's my honor and it's my great privilege to work with alongside Laur Kalander and especially Atif Khan and Aqib bhai who actually looked at this technology and they were very very happy and excited about introduce कराने के लिए पूरे पाकिस्तान में वो बड़े excited है। इंशाल्लाह ये जो टेक्नोलॉजी अभी PSL के बाद उम्मीद है कि हम इंशाल्लाह इसको क्लब लेवल तक भी लेके जाएंगे और अकेडमी लेवल पे जाएंगे जिसमें कोच दुनिया में कहीं भी बैठा हो या प्लेयर कहीं बैठा हो अपनी परफॉर्मेंस को से उस पर चेक कर सकते। सरदार साहब मेरा सवाल ये है कि क्या ये एडवाइस सिर्फ बल्लेबाजों के लिए है या बॉलर्स के लिए भी इसमें कुछ है? पहली स्टेज में वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में कि वॉक बिफोर यू रन, और हमारे जो डेवलपमेंट टीम है वो इस पर R&D जो टीम है वो डेवलप कर रही है बॉल सेंस, हेलमेट सेंस और ग्लव्स शू सेंस। तो बेसिकली ये डिवाइस हम स्लोली टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करा रहे हैं मार्केट में। तो फिलहाल इसे बैट के लिए, इसके साथ साथ इंशाल्लाह बहुत जल्दी आप अच्छी खबरों भी सुनेंगे PSL के बाद। इसमें बॉलर्स के लिए भी होगी और क्या कहते हैं बैट्स के लिए और डिवाइसेस आ रही है मार्केट में। राना साहब, गुज़श्ता दिनों आप PM इमरान खान साहब से मिले, तो मैं भी क्रिकेट फैन हूँ और आप लाहौर कलंदर को सपोर्ट भी करता हूँ। वो जो भी बात करते हैं उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह अब ये लाहौर कलंदर जीतेगी,
لیکن جو وہ کہتے ہیں وہ تو الٹ ہو جاتا ہے. میں تو بڑا پریشان ہوں, کیا آپ کیا ہوپ کر رہے ہو؟ دیکھیں باقی چیزوں کا تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن آبویسلی کرکٹ ان کا فورٹے ہے, اور کرکٹ نے ان کو یہ مقام دیا, اور کرکٹ نے ان کو نام دیا پوری دنیا میں. مطلب میرا خیال ہے ون آف دا بیسٹ کرکٹرز ایور ان دی ہسٹری آف دا ورلڈ. سو اب انہوں نے جب کرکٹ کو بہتر سمجھتے ہیں, انہوں نے 2-3 چیزوں پہ ہمیں اپریشیٹ کیا. ایک ہمارے بولڈ ڈیسیژن میکنگ, جس پہ ہم نے پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام شروع کیا. دوسرا اس کے اندر جو شاہین شاہ افریدی ہیں اس پہ کافی زیادہ چیلنجز تھے. کافی لوگ کہہ رہے تھے کہ وہ ابھی چھوٹے ہیں تو ان کو ابھی یہ ذمہ داری نہیں سونپنی چاہیے, تو اس کے اوپر انہوں نے اس کو اپریشیٹ کیا. اور پھر یہ انہوں نے کہا کہ چونکہ وہ خود ایک گریٹ بالنگ کیپٹن تھے, سو انہوں نے کہا کہ انہوں نے شاہین کو سمجھایا کہ ہمارے پاس کہ ہسٹری میں جو کپتان جو ہے وہ بالر ان کے خیال میں زیادہ بہتر انداز میں پلیسمنٹ کر سکتے ہیں. اور شاہین کو انہوں نے کہا کہ آپ جیسے کرکٹر جو ہیں وہ 8 سے 10 سال دنیا کرکٹ پہ رول کر سکتے ہیں اگر آپ ڈسپلن رہیں. سو اس حوالے سے آبویسلی خان صاحب کی تو نیک خواہشات ہیں نا, انہوں نے کھیلنا تو ہے نہیں سر, کھیلنا تو شاہین شاہ افریدی نے. تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ شاہین شاہ افریدی کی کپتانی میں باقی جو سارے فخر زمان ہیں, حارث ہیں, حفیظ ہیں, اور باقی جو ہمارے پلیئرز ہیں وہ بہتر طریقے سے میدان میں اتریں گے, اور ایک ڈفرینٹ رنگ میں نظر آئے گی لاہور قلندر. آپ میں تو آلریڈی آپ کو بغیر کچھ کیے پاکستان کو اس پلیٹ فارم سے کافی بڑے پلیئر بھی مل چکے ہیں. سو ہمارا تو پرپز ہی یہی ہے کہ پاکستان کرکٹ کو اوپر اٹھانا, پاکستانی یوتھ کو انگیج کرنا, پاکستانی یوتھ کو پلیٹ فارم دینا, اور پاکستانی یوتھ کو امپاور کرنا کہ وہ ہمارے ہیروز بن کے پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کر سکیں. تو ڈیفینیٹلی جہاں جہاں ہماری ضرورت ہوگی ہم آلریڈی یہ کام کر رہے ہیں. ہمارے کانٹریکٹ کا حصہ نہیں ہے کہ ہم پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام کریں گے یا ہم ہائی پرفارمنس سینٹر بنائیں گے, لیکن آپ نے دیکھا کہ 5 سالوں میں قلندرز نے وہ انیشیٹو لیے جو شاید سپورٹنگ ورلڈ میں کسی نے بھی نہیں لیے ہوں. بات یہ ہے کہ پہلا سوال آپ کا یہ تھا کہ ہم سبسڈائز اس کے اوپر کریں. سو آپ کو یہ کہنے کی آئی ڈونٹ نو کیوں ضرورت محسوس ہوئی, کیونکہ ہم آلریڈی گراس روٹ لیول پہ پچھلے 5 سال سے کام کر رہے ہیں, اور سردار صاحب کا اسمارٹ کرکٹ کا ہمیں چننے کا جو پروسیس تھا یا جو فیصلہ تھا وہ اسی وجہ سے تھا. ٹھیک ہے, اور ہم نے تو جب حارث آئے تھے, جب دلبر آئے تھے, جب شاہین آئے, تو ہم نے تو نہیں کسی کی رنگ نسل ذات یا عقیدہ دیکھا. ہم نے تو یہ نہیں دیکھا کہ فائنینشلی کون اسٹرانگ ہے اور کون نہیں ہے. ہم تو بچوں کو آسٹریلیا یہ سوچ کے نہیں بھیجتے تھے کہ اس کا باپ افورڈ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا. آبویسلی پوری دنیا میں اسکالرشپ پروگرام ہوتے ہیں, جو اس لیول پہ آئے گا اس کو اسکالرشپ دیں گے, اس کو ہم اپنے ہائی پرفارمنس سینٹر میں ٹرین کروائیں گے, یارکشائر میں ٹرین کروائیں گے, آسٹریلیا میں ٹرین کروائیں گے. اس کے لیے آپ کو چاہیے کیا؟ اس کے لیے آپ کو اسکل چاہیے, پیسے تو آپ کو چاہیے نہیں. اور دوسرا سوال آپ کا تھا اس کے بارے میں کہ PSL سے ایسے پلیئر کیسے آ گئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب پہلے پاکستان میں ڈومیسٹک کرکٹ ہوتی تھی, ابھی بھی بہت سی جگہوں پہ ایسے ہی ہے کہ وہاں پہ اسپیکٹیٹرز تو ہوتے نہیں ہیں, وہ گلوریفائی ہوتا نہیں ہے. PSL نے کیا کیا کہ جب آپ نے سٹیز کو جوڑ دیا, دنیا میں آپ کو پتا ہے اسپورٹس میں سب سے بڑی رائیولریز ہوتی ہے بٹوین کنٹریز, پاکستان انڈیا ہو گیا, آسٹریلیا انگلینڈ ہو گئے, اس کے بعد سٹیز کی ہوتی ہیں لاہور کراچی, اور اس کے بعد کمیونٹیز کی ہوتی ہے مانچسٹر یونائٹیڈ اور مانچسٹر سٹی. ابھی ہم دوسرے اسٹیج پہ پہنچے ہیں جہاں پہ ہم سٹی بیسڈ رائیولری لے کے آئے ہیں. جب آپ سٹی بیسڈ رائیولری لے کے آئیں گے اور اس کو آپ گلوریفائی کر کے اسکرین پہ لے آئیں گے تو پورا پاکستان دیکھے گا. لاہور کراچی کا میچ ہوتا ہے تو 77% پاکستان میں میچ دیکھ رہا ہوتا ہے. اس میچ میں جب حارث رؤف 4 وکٹیں لے لے گا یا شاہین شاہ 5 وکٹیں لے لے گا تو اس کو سلیکٹ کرنے کے لیے کسی آپ کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں کہ 2017 یا 18 میں میرا خیال ہے ڈیبیو کیا حارث نے ایک سنگل ہینڈڈلی ہمیں کراچی کے خلاف کا ڈیبیو تھا, اور ہم 132-135 پہ شاید آؤٹ ہوئے, لو اسکورنگ میچ تھا. وہ میچ انہوں نے ہمیں جتایا, بٹ کسی کان پہ جھو نہیں رہیں گی. پھر اس کے بعد جب وہ آسٹریلیا بگ بیش گیا اور وہاں جا کے وہ بگ بیش کا سب سے کامیاب بالر بنا تو پوری دنیا میں فلیش ہوا, پوری دنیا میں پاکستانی نوجوان کا نام فلیش ہوا. میرا یا لاہور قلندر کا نام فلیش نہیں ہوا, پاکستان کی عزت ہوئی, اور وہاں سے وہ پھر پاکستان ٹیم میں آ گئے. اور ابھی آپ دیکھیں کہ شاید باقی لڑکے بھی ڈیفینیٹلی اپنی جگہ کھیلتے ہیں, لیکن جو کلیدی کردار ہوتا ہے, جس طرح شاہین نے ایگریشن دکھایا انڈیا کے خلاف, اگر وہ اس طرح کا ایگریشن نہ ہوتا تو شاید وہ زیادہ اسکور کر لیتے, بٹ اس ایگریشن سے وہ نکل ہی نہیں سکے. اور مڈل اوور میں حارث نے جس طرح کی بالنگ کی کوہلی جیسے گریٹ بیٹسمین کو, تو وہ ایک بہت بڑی کمینڈیبل بات ہے. اور اسی طرح نیوزی لینڈ کی ٹیم جو یہاں پہ اپنا دورہ ادھورا چھوڑ کے چلے گئی تھی, حارث نے سنگل ہینڈلی ان کو بیک فٹ پہ کر دیا. سو یہ وہ ستارے ہیں جو اسی PSL سے نکلے ہیں. بابر اعظم بھی اسی سے, ویسے وہ سسٹم میں نہیں ہے,
رضوان کو آپ دیکھ لیں, اس طرح شاداب لے لیں, حسن علی لے لیں. سو ایک پلیٹ فارم دیا پی ایس ایل نے جس پہ پورا پاکستان اس پلیٹ فارم سے جڑ گیا, اور آپ کے نے خود لوگوں نے سلیکشن کرنی شروع کر دی کہ یہ بچہ اچھا ہے اور یہ نہیں اچھا, اور جب آپ نے وہ سلیکشن ان کے معیار کے مطابق نہیں کی تو آپ کو پھر ڈیسیژن واپس لے کے چینج بھی کرنا پڑا. سو میرے خیال میں پاکستان کی پی ایس ایل کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے پاکستان کرکٹ کے.